السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسئلہ نمبر 230، کیا آٹو رکشہ پر زکوٰۃ ہے؟ جو شخص آٹو رکشہ چلاتا ہے اور اس سے نفع کماتا ہے تو اس نفع پر دوسرے نصاب کے ساتھ مل کر سال گزرنے پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ البتہ آٹو رکشہ پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، لیکن اگر کوئی شخص آٹو رکشہ کی تجارت کرتا ہے، یعنی خریدتا ہے اور بیچتا ہے، تو ایسے شخص کی تمام رکشہ پر سال گزرنے پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ روز مسئلہ حاصل کرنے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ قائم کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔